آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے صدر جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے اپنے ہی جماعت کے صدر ندیم کالنی کے رہنے والے جاوید ربانی کو جماعت سے برطرف کیا گیا۔ جاوید ربانی کی کافی کمپلینٹ ہونے کی وجہ سے صدر محترم نے یہ فیصلہ لیا۔ پارکنگ کے جگہ پر گڑبڑ ہوئی تھی اور رات میں مرم پیٹ کے درمیان میں ایک بچے کو بھی مار لگنے کے درمیان میں ایم ایل سی کرا کر پولیس اسٹیشن کے اندر جاوید ربانی بیٹھ کر کمپرومائز کرا کر لا لیے تھے، جس کے بعد پھر میں خود آج جمعہ کی نماز پڑھ کر مسجد حبیبہ میں بیٹھ کر دونوں پارٹی کو بلا کر کمپرومائز کرایا اور سمجھایا دونوں کو بھی کہ رمضان کا مہینہ ہے اور پڑوس رہنے کے ناطے آپ کو یہ لڑنا جھگڑنا اچھی چیز نہیں ہے۔ جس کے بعد پھر 4 بجے کے درمیان میں صدر محترم نے فون کر کر بتایا کہ جاوید ربانی کو سمجھا دیجیے، کمپلینٹ کافی آ رہے۔ اس کے بعد جاوید ربانی کو بھی بتایا کہ فون پر صدر محترم سیریس ہے، آپ سنبھلنے کی ضرورت ہے آپ کے بھائی وغیرہ کو۔ مگر پھر آج جیسے افطار کے بعد پھر مارم پیٹی ہوئی، جس مارم پیٹی کے اندر 3 بچے زخمی ہوئے، دانش، توحید، رحمان۔ اور جیسے پھر اطلاع ملی صدر محترم نے مجھ اور جاوید ربانی کو سسپینڈ پارٹی سے، افتتاحی کے صدر سے سسپینڈ کرنے کا حکم دیا، اور اس کے بعد پھر میں خود جا کر عثمانیہ ہاسپٹل میں بچوں سے ملاقات کیا اور رحمان کو اے ایم سی وارڈ میں 109 میں اس جو ٹاکی وغیرہ ڈالنے کے بعد 109 میں ایڈمٹ کرے بچے کو احتیاط کے طور پر، اور جب تک 109 میں ایڈمٹ نہیں کرے میں خود وہاں پر ٹھہرا، اٹلی وٹلی کھلا کر بچے کو وہاں سے نکل کر، اور ہو سکتا کل شام تک ڈسچارج کر سکتے، اور 2 بچوں کو ڈسچارج کر دیا، دانش کو اور توحید کو ڈسچارج کر دیا گیا، اور بچہ رحمان جو ہے الحمدللہ آؤٹ آف کنٹرول ہے، اچھا بیٹھا ہوا ہے بچہ، بات کر کے میں نکل کر آیا وہاں سے۔ اور یہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ جماعت کسی کو بھی اجازت نہیں دیتی کسی کے اوپر ظلم کرنا، مار پیٹ کرنا، اور جو بھی ہے ایسے واقعات کرنے والے ان کو آگاہ کرنے کی ضرورت ہے، اور سمجھ جائے صدر محترم بہت سیریس ہے۔ میں آپ تمام سے اس میڈیا سے، میڈیا کے ذریعے بتانا چاہتا ہوں کہ جو واقعہ ہوا غلط واقعہ ہے، اور اس کی بنا پر صدر محترم نے ان جاوید ربانی کو، ان کے تمام ساتھیوں کو سسپینڈ کر دیا گیا، اور اس کے بعد میں خود عثمانیہ ہاسپٹل میں جا کر وہاں کے رحمان کے والد ام حفیظ صاحب، وہ بھی ہماری جماعت کے سینئر ہیں، اور عمائنیان خان اور دیگر لوگ بھی تھے، ان تمام سے ملاقات کیا، اور اس کے بعد پھر وہاں سے ملاقات کر کر میں ابھی نکلا وہاں سے۔ جو واقعہ کریں جواد اور دیگر لوگوں کے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں ہماری نیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔